جہلم کے عوام کے لیے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا ایک اور تحفہ جلال پور کینال بھی ہے۔ صدیوں سے پیاسی اس دھرتی کو پانی آپ کے وسیلے سے مل رہا ہے جناب وزیر اعظم۔ میں اس کو اپنا علاقہ کہتا ہوں، اپنے علاقے کے لوگوں کو مبارک دیتا ہوں کہ یہ جو نہر بن رہی ہے، یہ جہلم، پنڈ دادم خان، خوشاب، ان سب علاقوں کی انشاءاللہ تقدیر بدل جائے گی۔